السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، نحمد و نصلی علی رسول الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ ایشین انٹرنیشنل اسکول اینڈ کالج منڈیاں آپٹ آباد، آج میرے ساتھ اسٹوڈنٹ گھومنے کے لیے آئے ہیں، جو ہاسٹل کے بچے ہیں، کچھ گھروں کو گئے ہوئے ہیں اور کچھ ہمارے ساتھ گھومنے کے لیے آئے ہیں، اور الحمدللہ میری بھرپور کوشش رہتی ہے ان بچوں کو گھمایا جائے، پھرایا جائے اور ایسی فیسلٹیز، ایسی سہولیات دی جائیں کہ یہ بچے یاد رکھیں، جب اس اسکول کو کالج کو چھوڑ کے جائیں تو انشاءاللہ یہ ہمیشہ یاد کرتے رہیں۔ ایشین انٹرنیشنل اسکول اینڈ کالج میں انشاءاللہ ہر طرح کی فیسلٹی موجود ہے، اور الحمدللہ ثم الحمدللہ پلے گروپ سے لے کے ایف ایف ایس سی تک تعلیم جاری، تعلیم و تربیت کا سلسلہ جاری و ساری رہتا ہے۔ آپ بھی آئیں، وزٹ کریں، ایڈمیشن لیں اور انشاءاللہ آپ کو مزہ آئے گا، اور ہماری بھرپور کوشش ہوگی ہمیشہ کی طرح 100% رزلٹ انشاءاللہ ہم آپ کو دیں گے، آپ کے بچوں کو دیں گے انشاءاللہ، مار نہیں پیار، اور یہ سلسلہ ہمارا جاری ساری رہے گا۔ امید ہے کہ آپ انشاءاللہ ہمارے ساتھ پہلے کی طرح بھرپور تعاون کریں گے۔ میں شکریہ ادا کرتا ہوں اپنے تمام سٹاف کا بھی، اور ان پیرنٹس کا بھی، ان بچوں کا بھی جو ہمارے اسکول میں پڑھ رہے ہیں، جو ہمارے ہمیشہ آ کے وزٹ بھی کرتے ہیں اور انشاءاللہ کرتے رہیں گے۔ تھینک یو جی۔